نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، یاد نبی کا گلشن مہنگا مہتا لگتا ہے، یاد نبی کا گلشن مہتا مہتا لگتا ہے، محفل میں موجود ہے آقا ایسا لگتا ہے، محفل میں موجود ہے آقا ایسا لگتا ہے. نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، لب پر نغمے سلے کش کو، لب پر نغمے سلے علا کے ہاتھوں میں کش کو، ہاتھوں میں کش کو، ارے دیکھو تو سرکار کا منگتا کیسا لگتا ہے، دیکھو تو سرکار کا منگتا کیسا لگتا ہے، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، میری شریانوں میں شہد سا توڑ گیا ہے میری شریانوں میں، میں نے جب پڑھ کے درود اپنا انگوٹھا چوما، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے. جو دل میں آرزو ہے، ایک تو روحانی محفل، ایک تو قرآن اور صاحب قرآن کی محفل، پھر صاحب قرآن کے اسم کا یعنی اسم اعظم کا ذکر ہو رہا ہے، جو دل میں آرزو ہے اس کو بس آج پیش کر کے یہ ورد کریں، انشاءاللہ آج من کی مرادیں پوری ہو جائیں گی. نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، محمد میٹھا میٹھا لگتا ہے، اودھ نا کی سیج سجی ہے عرش بری پر آ، سجی ہے عرش بری پر آج. اگلا مصرع سن کر میں دیکھتا ہوں کون سبحان اللہ کہتا ہے. رب کا دلہارا باندھ کے سہرا، رب کا دلہارا
باندھ کے سگرا دولہا لگتا ہے رب کا دلارا باندھ کے سگرا دولہا لگتا ہے نام محمد محبوب ہے کیا صلی اللہ نام محمد آنکھوں کی ضیا دل کی جلا نام محمد کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بگڑے بھی بنا دیتا ہے بس نام محمد نام محمد میٹھا میٹھا لگتا ہے نام محمد لگتا ہے غوثوں کو صبح اب دال قلندر سب ان کے محتاج غوثوں کو صبح اب دال قلندر سب ان کے میرا داتا داتا میرے داتا نہیں حضور کی ذات بڑے داتا تو اللہ نے سب سے بڑے داتا تو ان کو بنایا نا میرا داتا ہر داتا داتا لگتا ہے میرا داتا ہر داتا کا داتا لگتا ہے نام محمد نام میٹھا میٹھا لگتا کہہ دو سبحان اللہ آؤ سنائیں اپنے نبی کو اپنے غم کی اپنے نبی کو اپنے غم کی بات ان کے علاوہ کون نیازی اپنا لگتا ہے ان کے علاوہ کون نیازی اپنا لگتا نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے میرا نام تو میرے گھر والوں نے محمد رکھا میرا نام گھر والوں نے محمد رکھا پکارنے کے لیے طاہر رکھا صاحب وہ کیا فضیلت ہے کہ میدان محشر میں یہ ندا آئے گی کہ جو محمد نام جن کا ہے ان کو انشاءاللہ بلا حساب کتاب جنت میں داخل کر دیا جائے گا تو جب بھی آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہو نام محمد رکھا کریں پکارنے کے لیے پھر آپ کا جو دل چاہے مناسب سا نام اچھا سا نام کسی بزرگ سے مشورہ کر کے تو اس کی انشاءاللہ آپ کو برکتیں ملیں گی ایک مرتبہ ذرا اس کی نام کی چاشنی محسوس کرتے ہوئے میں چاہتا ہوں ہر بندہ ذرا محبت کے ساتھ کہے گا نام محمد کتنا میٹھا میٹھا میٹھا
ہے میرے محمد کا نام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام.